अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 26 नवंबर 2022 है और आज दिन है हफ्ते का। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान की तारीख़ का आज इंतहाई अहम दिन है। पाकिस्तान 75 सालों से हकीकी मानों में आज़ाद नहीं हो सका है। ज़ाहिरन पाकिस्तान को आज़ादी मिली थी 1947 में, जिसके लिए 10 से 15 लाख मुसलमानों ने अपनी जानें कुर्बान की थीं। लेकिन वो पाकिस्तान ज़ाहिरन आज़ाद हुआ था, अमलन और बातिनन आज भी पाकिस्तान ग़ुलाम है। चुनाचे आज भी पाकिस्तान के ऊपर जो फैसले हैं वो बैरूनी साम्राज्यी ताकतों के चलते हैं। बैरूनी ताकतें, साम्राज्यी ताकतें जो चाहती हैं पाकिस्तान के अंदर कर देती हैं। और ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं है, पूरी दुनिया के अंदर बसने वाले जो मुसलमान हैं उनमें से 80% मुसलमान ऐसे हैं जो आज भी साम्राज्यी निज़ाम के ज़ेरे असर हैं। यही तो वजह है मुसलमानों की मग़लूबियत की। यही तो वजह है कि मुसलमान मुल्कों के अंदर इंतशार और फसाद हमेशा रहता है और मुसलमान मुल्कों के अंदर मुसलमानों की हालत हमेशा अबतर रहती है, क्योंकि ज़ाहिरन तो वो आज़ाद हैं। ज़ाहिरन तो आप मुसलमानों के 57 इस्लामी मुल्क देखते हैं, उनके हुक्मरान देखते हैं, लेकिन जो उनके हुक्मरान होते हैं वो बुनियादी तौर पर अमरीका, यूरोप और दुनिया के जो साम्राज्यी निज़ाम के पीछे बैठी हुई जो दिमाग हैं, जो ताकतें हैं, उनके ज़ेरे असर होते हैं। अब पाकिस्तान के अंदर क्या है? अब पाकिस्तान के अंदर जो बड़े बड़े फैसले हैं वो आज भी बैरूनी ताकतों की मर्जी से होते हैं। अब पाकिस्तान के अंदर 7 महीने पहले एक मुंतखब अवामी हुकूमत का तख्ता उल्टा गया अमरीकी इमा पर। एक अमरीका का छोटा सा एक अफसर था, उसने धमकी दी पाकिस्तान को कि इमरान खान की हुकूमत जो कि वज़ीर आज़म है 22 करोड़ लोगों का, उसकी हुकूमत को गिरा दो। तो उसकी हुकूमत को गिरा दिया गया। उस अमरीका ने और अमरीका के उस छोटे से अफसर ने यह कहा कि चूंकि पाकिस्तान ने हमारी बातें नहीं मानी, हमें अड्डे नहीं दिए, हम यूक्रेन जंग में पाकिस्तान से असलाह मांगते हैं, हमें वो असलाह नहीं दिया, और रूस से हम पाकिस्तान को दूर करना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान रूस से दोस्ती लगाता है, और फिर बहुत सी वो चीज़ें हैं जो पाकिस्तान की हुकूमत हमारी बात नहीं मानती है, लिहाजा इमरान खान की हुकूमत को गिरा दो। और जिन लोगों को हुकूमत दी गई ये वो डाकू थे जिन्होंने पाकिस्तान के पैसे लूटे। तो ये पाकिस्तान की वो ग़ुलामी है जिसकी जंग आज लड़ी जा रही है, और ये वो जंग है जिसके लिए आज का दिन बड़ा अहम है। और आज का दिन इसलिए अहम है क्योंकि ये पाकिस्तान के मुस्तक़बिल का मसला है। नाज़रीन किराम, याद रखें, कभी भी मंजिल, कभी भी हदफ, कभी भी गोल वो चंद दिनों के अंदर हासिल नहीं हो जाता है। यानी ऐसा नहीं है कि आप एक चीज़ सोचते हैं, एक आपकी मंजिल है, आप उस पर चंद दिनों के अंदर पहुंच जाएं, या जैसे आपने सोचा अगले दिन वो काम हो जाए, ऐसा नहीं होता। बड़ी लॉन्ग टर्म और बड़ी स्ट्रगल करनी पड़ती है, बड़ी जद्दोजहद करनी पड़ती है, और इसके लिए कुर्बानी देना पड़ती है। अब जैसे पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, अगर आप वो आज़ादी की तारीख देखें तो पाकिस्तान कोई 2-3-4 सालों में आज़ाद नहीं हुआ, उसके लिए बड़ी एक मुहिम चली थी 1936 से लेकर, बल्कि उससे भी पहले से लेकर 1857 की जंग आज़ादी को अगर आप देखें तो उसके बाद से लेकर मुख्तलिफ जंगों की तहरीकें हुई, मुख्तलिफ तहरीकें चली, बड़ी तवील स्ट्रगल थी, जिसके बाद जाकर पाकिस्तान को आज़ादी मिली थी। और आज अगर पाकिस्तान को हकीकी मानों में आज़ादी चाहिए तो इसके लिए भी लॉन्ग टर्म स्ट्रगल चाहिए, कुर्बानी देना पड़ती है। तो इसके लिए मैं एक छोटी सी मिसाल आपके सामने रखूंगा तुर्की की। तुर्की 1923 के अंदर वहां पर खिलाफत उस्मानिया को तोड़ दिया गया था। सल्तनत उस्मानिया को तोड़ने के बाद वहां पर गुलामों की हुकूमत आई, यानी सेकुलर लादीन मुल्हिदीन लोग थे जो उस्मानी सल्तनत को, जिन्होंने तोड़ा भी और धोखा भी दिया, और जिन्होंने उस्मानी सल्तनत के दौर में जो इस्लाम था तुर्की के अंदर उसको भी ख़त्म कर दिया। तो ऐसे ग़ुलाम मुसल्लत हुए। अब जो लोग 1923 के बाद तुर्की के हुक्मरान बने, जदीद तुर्की, एक डेमोक्रेट तुर्की बना, उस तुर्की के अंदर लोग इस्लाम से दूर हो गए, नमाज़ों से दूर हो गए, मुख्तलिफ़ चीज़ों से दूर हो गए। अब उन ग़ुलामों से निजात के लिए, यानी उन माफिया से निजात के लिए तुर्की के लोगों ने बड़ी स्ट्रगल की, यहाँ तक कि सियासी तौर पर स्ट्रगल की। अदनान मेंदेरेस का नाम आता है, जो 10 साल तक वज़ीर आज़म रहे, जिसने तुर्की में अज़ानें बंद हो गई थी तो अज़ानें बहाल की थी, कुरान की तालीम बंद हो गई थी तो कुरान की तालीम उन्होंने शुरू की थी। 10 साल वज़ीर आज़म रहने वाला अदनान मेंदेरेस से 1960 में उसको फांसी पर, तख्ते दार पर चढ़ा दिया जाता है, फ़ौज कब्ज़ा कर लेती है और डिक्टेटरशिप आ जाती है।
پھر نجم الدین اربکان آتا ہے ترکی کے اندر، جو اسلام پسند لیڈر تھا اور ترکی کو کھویا ہوا مقام حاصل کروانا چاہتا تھا. اس کی حکومت کو گرا دیا جاتا ہے، اسے جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، گرفتار کر لیا جاتا ہے. 80 سال کے بعد یعنی 1923 میں جدید ترکی بنا، سلطنت عثمانیہ ٹوٹی. اس کے 80 سال کے بعد اردگان کی حکومت آتی ہے. اردگان کی جو حکومت ہے یہ پچھلے 80 سال کی سٹرگل کے بعد آتی ہے. اردگان کا جو ویژن، یہ مشن تھا، وہ وہی تھا جو عدنان مینڈرس کا تھا، وہ وہی تھا جو نجم الدین اربکان یا اس طرح کے اسلامی لیڈروں کا تھا. تو 80 سال کے بعد ترکی کو بدلا گیا، اور پھر اردگان کو بھی 20 سال ہو گئے. مکمل طور پر ترکی نہیں بدلا گیا ہے، آج بھی وہاں زنا عام ہے، آج بھی وہاں بہت ساری چیزیں ہیں جو اسلام کے خلاف ہے، لیکن اردگان نہیں بدل سکے. تو سٹرگل، محنت، جدوجہد اب پاکستان کے اندر بھی ایسا ہی ہے. پاکستان کو بنے ہوئے 75 سال ہوئے ہیں. پاکستان 75 سالوں سے حقیقی آزادی کی سٹرگل کر رہا ہے. لوگ چاہتے ہیں کہ ہم حقیقی طور پر آزاد ہوں، لیکن غلاموں کا قبضہ ہے، مافیاز کا قبضہ ہے. اور جو غلامی تھی اور جو غلامی کے توق تھے وہ اب ٹوٹتے جا رہے ہیں. اب لوگوں کے اندر ہے، لوگ جاگ چکے ہیں، لوگوں کو پتہ چل چکا ہے کہ یہ ملک ہمارا ہے، یہاں پر ٹیکس ہم دیتے ہیں، یہاں پر قربانی ہم کرتے ہیں، محنت ہم کرتے ہیں، لیکن فیصلے وہ چند جو عیاش پرست ہیں، امریکی غلام ہیں، وہ کرتے ہیں، جو پاکستان کو لوٹتے ہیں، جن کی لندن میں جائیدادیں ہیں، جو باہر جاتے ہیں پھرتے ہیں، ان کے ہاتھ میں. لوگوں میں نفرت ہے، لوگوں کی آنکھوں میں غصہ ہے، ان کی آنکھوں میں خون اترا ہوا ہے، اور لوگ اپنے حق کو لینا چاہتے ہیں. تو یہ ایک بڑی اچھی امید ہے. اللہ رب العزت قرآن پاک کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا، جنہوں نے بہت سارے گناہ کیے، تم میری رحمت سے مایوس نہ ہو. یعنی اللہ رب العزت کا جو قرآن ہے، کلام الہی ہے، یہ مسلمانوں کو یہ امید دیتا ہے کہ اپنی امید کو کبھی بھی نہیں چھوڑنا. آپ نے لڑتے رہنا ہے اور مایوس نہیں ہونا. جو لڑتا رہتا ہے وہ ایک دن پہنچ جاتا ہے، منزل تک جیت جاتا ہے. آج ہو یہ رہا ہے پاکستان کے اندر کہ راولپنڈی میں پاکستان کی عوام کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر آ چکا ہے. عمران خان جن کے پاؤں پر، جن کو گولیوں سے مارنے کی اور انہیں شہید کرنے کی کوشش کی گئی، اللہ نے انہیں معجزاتی طور پر بچا لیا. وہ بیساکھیوں کے سہارے آج راولپنڈی آ رہے ہیں، اور راولپنڈی کی تاریخ کا سب سے بڑا عوامی سمندر اور عوامی انقلاب آج دیکھنے کو آ رہا ہے. یہ عوام کیوں آ رہی ہے؟ پورے پاکستان سے لوگ آ رہے ہیں، ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں. یہ کیوں راولپنڈی آ رہے ہیں؟ یہ غلامی سے نجات کے لیے آ رہے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک کے فیصلے ہمارے ملک میں ہوں، نہ کہ لندن میں بیٹھا ہوا کوئی بھگوڑا شخص نواز شریف جیسا شخص کرے، نہ کہ امریکہ کے ایوانوں کے اندر پاکستان کے اہم عہدوں کے فیصلے ہوں. یہ عوام اس لیے آ رہی ہے. اور آج کی تاریخ اور پچھلے 7 مہینوں سے جو آزادی، حقیقی آزادی کی موومنٹ ہے، یہ ثابت کر رہی ہے کہ لوگوں میں شعور آ چکا ہے، لوگ جاگ چکے ہیں. لوگوں کو پتہ ہے کہ پاکستان کو اس دلدل میں کس نے دھکیلا کہ آج پاکستان 95% ڈیفالٹ ہو گیا ہے. پاکستان کے اندر پچھلے 7 مہینوں میں جو انصاف کی دھجیاں اڑائی گئیں، سپریم کورٹ کو تالے لگے ہوئے ہیں. نام سے تو سپریم کورٹ ہے، نام سے تو سپریم کورٹ کے جج بھی ہیں جو لاکھوں روپے تنخواہیں بھی لیتے ہیں، لیکن 50,000 سے زائد مقدمات آج بھی سپریم کورٹ اور عدالتوں کے اندر زیر التوا ہیں. تو لوگوں کو انصاف نہیں ملتا ہے، لوگوں کے اوپر ظلم ہوتا ہے. جس کا دل چاہتا ہے، چند لوگ ہیں، چند ہزار لوگ ہیں جو پاکستان کی 22 کروڑ لوگوں کو جو غلاموں کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں، تو ان کے خلاف یہ آزادی کی جنگ ہے. تو آج راولپنڈی کے اندر جو تاریخی دن ہے، اس تاریخی دن کے موقع پر تیاریاں جاری ہیں، اور آج پاکستان کی عوام یہ ثابت کر کے دکھا رہی ہے کہ ہم اب اپنا حق لے کر رہیں گے. ہم نے یا ہمارے آباء و اجداد نے جو سٹرگل کی، جو محنت کی، اس کا نتیجہ ضرور ہمیں ملے گا. ناظرین اکرام، عمران خان نے بھی اپنے سر پر کفن باندھ دی ہے. ان کو قتل کرنے کے بڑے تھریٹ ہیں، ان کو بم دھماکے سے اڑانے کے بڑے تھریٹ ہیں، لیکن عمران خان کہتے ہیں کہ میں نے اپنے اوپر موت کا جو خوف تھا وہ ختم کر دیا ہے. مجھے موت سے ڈر نہیں لگتا ہے. میری موت اگر اس طرح لکھی ہوئی ہے تو آ جائے گی، مجھے کوئی فکر نہیں ہے، لیکن میں ایک نظریہ اور ایک ویژن دے کر جا رہا ہوں. لیکن یاد رکھیں ناظرین کرام، اگر خدا نہ خواستہ عمران خان کو قتل کیا گیا جیسا کہ لیاقت علی خان بے نظیر کو کیا گیا تھا، تو اندازہ نہیں ہے وہ طوفان آئے گا اور وہ تباہی آئے گی کہ جو بڑے بڑے ڈاکو ہیں وہ تہس نہس ہو جائیں گے. بہرحال اللہ رب العزت سے ہم سب کو یہ امید رکھنی چاہیے کہ اس ملک کو حقیقی معنوں میں آزادی اللہ رب العزت دلائیں،
اور پاکستان کے لوگوں کو آزاد کریں جو پچھلے 75 سالوں سے جو سامراجی نظام ہے ان کے زیر اثر ہیں اور ان کے غلاموں کے زیر اثر ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔